बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले जो ट्रिक्स होती हैं कि कौन सी चीज़ किस तरह आप निकाले जा सकते हैं, या अगर आपने समझ ली बेटा तो आप किसी भी किस्म का एमसीक्यू आ जाए आप उसके लिए आपको निकालना बहुत आसान हो जाएगा। शुरू करते हैं। आपके जो एफएससी बोर्ड में एमसीक्यूज दिए गए हैं उनमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जब तक आप समझेंगी नहीं आप उसमें से एमसीक्यूज आपको समझ आएगा नहीं। सबसे पहली चीज़ है जो तशबीह और इस्तारा में फ़र्क होता है। तशबीह जो होता है वो होता है हकीकी। तशबीह क्या होता है? हकीकी। जैसे वो हम कह सकते हैं कि वो कव्वे की तरह काली है तो हमने हकीकत बयान की, अगर वो काली है तो कव्वे की तरह काली है। इस्तारा जो होता है वो होता है मजाजी। मजाजी का मतलब कि अपनी तरफ से बनाया हो। जैसे माँ ने कहा मेरा शेर आ गया, हकीकत में तो कोई शेर बेटा होता ही नहीं है, तो हमने अपनी तरफ से अंदाज़ा लगा लिया कि मेरा बेटा शेर है। अब मजाजी को एक और नाम दिया जाता है, वो है गैर हकीकी। गैर हकीकी लफ्ज़ को भी मजाजी कहा जाता है। इसके लिए एक और लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, वो मुरादी। अपनी तरफ से मुराद लेना, याद रखिएगा। तशबिया हकीकी होता है, इस्तारा मजाजी, मजाजी को गैर हकीकी और गैर हकीकी को मुरादी कहते हैं। कोई भी लफ्ज़ आ जाए आप समझ जाइएगा कि इसका मतलब एक ही है। दूसरी चीज़, इसकी तारीफ क्या है दोनों में फ़र्क में है कि मुश्तरका खूबी को, किसी चीज़ की मुश्तरका खूबी को दूसरी चीज़ की मानिद करार देना तशबिया कहलाता है। किसी चीज़ की मुश्तरका खूबी को दूसरी चीज़ की मानिद करार देना तशबिया कहलाता है। इस्तारा क्या होता है? ये आपका सवाल भी आ सकता है, इस्तारा तशबीह फ़र्क बताएं। किसी चीज़ के मानी उधार लेकर दूसरी चीज़ के लिए इस्तेमाल करना इस्तारा कहलाता है। ये तो हो गए दोनों मेन फ़र्क। अब अगले फ़र्क भी आते हैं जहाँ पे आपके एमसीक्यू शुरू होते हैं। तशबिया के अरकान होते हैं 5। तशबिया के कितने अरकान होते हैं? 5। इस्तारा के कितने अरकान होते हैं? 3। याद रखिएगा, एमसीक्यूज में आता है तशबिया के कितने अरकान होते हैं? 5। इस्तारा के कितने अरकान होते हैं? 3। अब तशबिया के जो अरकान होते हैं वो होते हैं मुशब्बा, मुशब्बा बे, वजह तशबिया, गर्ज तशबिया। इनको समझिएगा, आपको एमसीक्यू करना आसान हो जाए। और हरफ तशबिया। ठीक है। इस्तारा के 2-3 अरकान होते हैं, मस्तारला, मस्तारमना, वजह जामिया। अब ये जब आपके एमसीक्यूज बनते हैं तो उसमें आपसे पूछा जाता है मुशब्बा कौन सा है, गर्ज तशबिया इसमें क्या है, इसमें मुशब्बा बे क्या है, इसमें हरफ तशबिया क्या है, इसमें मस्तारला क्या है, इसमें मस्तार मना क्या है। तो जब तक आपको ये समझ नहीं आएगी आप बेटा नहीं कर सकते। अब मैं आपको बताती हूँ, एक मिसाल है आपके पास। अली लोमड़ी की तरह चालाक है। ये आपका लफ्ज़ है तशबिया की आपकी मिसाल। इस्तारा की मिसाल है, माँ ने कहा मेरा चांद आ गया। अब इसके ये चीज़ें इसके अंदर कैसे हैं? जो अली है ये आपका मुशब्बा है। अली क्या है? मुशब्बा है। अली को हमने किस चीज़ से मिलाया है? लोमड़ी से मिलाया है। लोमड़ी आपका मुशब्बा बे है। ठीक है। अली क्या है? आपका मुशब्बा। अली को हमने जिस चीज़ से मिलाया है वो क्या? मुशब्बा बे। मुशब्बा बे को हमने मुशब्बा से मिलाया, मुशब्बा को हमने मुशब्बा बे से मिलाया है। तो ये दोनों चीज़ें कहलाएंगी तरफैन तशबिया। तरफैन तशबिया। ठीक है। मुशब्बा को हमने मुशब्बा बे से मिलाया, मुशब्बा बे को मुशब्बा से मिलाया,
علی کو لومڑی سے ملایا، لومڑی کو ہم نے علی جیسا قرار دیا، تو یہ دونوں ایک دوسرے کی طرف کیا ہیں؟ یہ طرفین تشبیہ ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کا MCQs میں آیا ہوا ہے. اب علی آپ کا مشبہ، لومڑی آپ کا مشبہ بے کی طرح، یہ کیا؟ حرف تشبیہ. حرف تشبیہ. اس میں ایک اور بھی ہوتا ہے کی مانت، کی جیسا، وہ بھی حرف تشبیہ کہلائے گا. اب اس میں وجہ تشبیہ کیا ہے؟ وہ ہے چلاک. وجہ تشبیہ کیا ہے؟ چلاک. اور اس میں غرض تشبیہ کیا ہے؟ غرض تشبیہ کیا ہے؟ وہ ہے چلاکی. چلاک سے لفظ چلاکی. اب آپ کو MCQs آ سکتا ہے کہ اس جملے، پہلی بات ہے جملہ کون سا ہے؟ تشبیہ کا ہے. علی اس میں کیا ہے؟ مشبہ ہے. لومڑی کیا آ سکتا ہے MCQs میں؟ مشبہ بے ہے. کی طرح کیا ہے؟ حرف تشبیہ ہے. چلاک کیا ہے؟ وجہ تشبیہ ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے ہو گئے تشبیہ کے MCQs. اب ہے استارہ. استارہ کے تشبیہ کے ماں نے کہا میرا بیٹا آ گیا. اس میں استارہ کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ اس میں مستعارلہ نہیں ہوتا. استارہ میں کیا نہیں ہوتا؟ استارہ میں مستعارلہ نہیں ہوتا. آپ کا MCQs بورڈ میں آیا ہوا تھا کہ استارہ میں کون سی چیز نہیں ہوتی؟ استارہ میں مستعارلہ سامنے جملے میں نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ کہ ہم نے چاند کس کو کہا ہے؟ بیٹے کو کہا ہے. تو بیٹا تو ہم نے ذکر ہی نہیں کیا یہاں پہ. تو اس کا مطلب وہ لفظ جو جملے میں نہیں ہوتا وہ مستعارلہ کہلاتا ہے. اور جو چیز جملے میں نہیں ہوتی اس کو ہم جس چیز سے ملاتے ہیں وہ جملے میں موجود ہوتی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مستعار منع. مستعار منع. یاد آیا؟ سمجھ آئی کہ استارہ کے جملے میں مستعارلہ سامنے موجود نہیں ہوتا، وہ ہمارے صرف دماغ میں ہوتا ہے. وہ مستعارلہ ہو گیا. اور جو چیز جس کو ہم نے استارہ لیا ہے، ہم نے چاند کو استارہ لیا، مستعار لیا، ادھار لیا ہے. اور وہ مستعارہ ادھار کیا کہلاتی ہے؟ مستعار منع. وہ کس کے لیے لیا ہے؟ ہم نے مستعارلہ کے لیے لیا. اور مستعارلہ کیا ہے؟ بیٹا. یہاں پہ مستعارلہ کیا ہے؟ بیٹا. بیٹے کو ہم نے کہا ہے چاند. جو چاند آپ کا استارہ ہے. پورا جملہ بھی استارہ ہے، چاند بھی ہم نے استارہ لیا، ادھار لیا ہے. کس کے لیے لیا ہے؟ وہ جو اس جملے میں نہیں ہے وہ ہے مستعارلہ. اور مستعارلہ یہاں جملے کون سی چیز نہیں ہے؟ وہ بیٹا. اب وجہ جامع کیا ہے کہ مستعارلہ اور مستعار منع میں وجہ کیا ہے کہ ہم نے اس کو ملایا ہے؟ وہ اس کی خوبصورتی ہے. وجہ جامع کیا ہے؟ خوبصورتی. کیا ہے؟ خوبصورتی. جس طرح مشبہ اور مشبہ بے آپس میں طرفین تشبیہ ہے، اس کو اس سے ملایا، اس کو اس سے ملایا، تو اس طرح مستعارلہ اور مستعار منع بھی آپس میں طرفین استارہ ہیں. کیا ہیں؟ آپس میں طرفین استارہ ہیں. امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اب میں ایک آگے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اگلی چیز جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، پھر اس کے بعد MCQs پہ آتے ہیں. جی اب آپ کو میں سمجھاتی ہوں کہ اسمیہ جملہ اور فعلیہ جملہ کیا ہوتا ہے، تاکہ آپ MCQ دونوں شیٹ کی اکٹھی کر سکیں. اسمیہ جملہ وہ جملہ ہوتا ہے، ہم نے پڑھا تھا کہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جملے کے دو اجزاء ہوتے ہیں، دو حصے ہوتے ہیں. فرض کریے جملہ ہے، اس کے دو حصے ہیں. پہلے کو مسند الائے اور دوسرے کو مسند کہتے ہیں. اس جملے کے کتنے حصے ہوتے ہیں؟ دو. مسند الائے اور مسند، ان دونوں کے آپس کا جو تعلق ہوتا ہے، مسند اور مسند الائے کا تعلق، اس کو اسناد کہا جاتا ہے. تو جملہ اسمیہ کیا ہوتا ہے؟ ایسا جملہ جس میں مسند الائے اور مسند دونوں اسم ہوں. ایسا جملہ جو مسند الائے اور مسند دونوں اسم ہوں کیا کہلاتا ہے؟ جملہ اسمیہ کہلاتا ہے. جملہ فعلیہ میں کیا آئے گا؟ ایسا جملہ جس میں مسند الائے اسم اور مسند فعل ہو، اور مسند فعل ہو، وہ جملہ فعلیہ کہلاتا ہے. اس میں جملہ یاد رکھیے گا، ایسا جملہ جس میں مسند الائے اسم اور مسند دونوں اسم ہو. کیسے؟ علی اگر مسند ہے،
जो काम कर रहा है बंदा वो मुस्नद इलाय कहलाता है, जो काम होता है उसकी वो मुस्नद होती है। तो इसमें जुमलों में ये दोनों इसम हैं, ठीक है, क्योंकि लाइक भी इसम सिफ्त है ना, क्वालिटी बयान की जा रही तो इसम सिफ्त, ये दोनों इसम है। फेलिया जुमले में मुस्नद इलाय इसम और मुस्नद फेल होता है, जैसे अहमद भागा। इसमें अहमद मुस्नद इलाय नाम, क्योंकि इधर भी नाम था इधर भी नाम है। भागा फेल है, मुस्नद यहाँ पे फेल होगा। सिर्फ फेलिया जुमले में मुस्नद फेल होता है, इसलिए मियाँ जुमले में मुस्नद इसम होता है और मुस्नद इलाय भी इसम, वो इधर भी इसम कहलाएगा। अब अली लाइक है, दोबारा मैं लिख देती हूं, अली लाइक है। अब इसकी डिफरेंट मिसालें याद रखिएगा। अली को हम मुस्नद इलाय भी कहेंगे। मुस्नद इलाय का दूसरा नाम सिर्फ इस्मिया जुमले में मुब्तदा भी है, ठीक है। अब अली को हम इसम भी कहेंगे, क्योंकि ये इसम भी है। अब एमसीक्यू डिफरेंट अंदाज में हो सकता है। अली लाइक है, मैं अली ऑप्शन में आ सकेगा, मुस्नद इलाय पहले आपने देखना है, फिर अगर ऑप्शन में मुब्तदा है तो मुब्तदा देखना है, और फिर इसम देखना है। कोई भी इसमें से ऑप्शन आ सकती है। लाइक आपका जो है वो हैगा मुस्नद, लाइक आपका मुस्नद कहलाएगा, ठीक है, दोनों इसम है जो है ये है फेल नाकिस, फेल कह सकते हैं या फेल नाकिस कह सकते हैं, ठीक है। इसमें जुमला में अली मुस्नद इलाय भी है, मुब्तदा भी और इसम भी है। लाइक मुस्नद भी है और लाइक को खबर भी कहते हैं। सिर्फ इसमें जुमला में मुस्नद को खबर भी कहते हैं, याद रखिएगा। एमसीक्यू किसी लिहाज से आ सकते हैं कि इसमें जुमला में लाइक क्या है, ऑप्शन में सिर्फ खबर होगा, खबर के साथ डिफरेंट होगी तो आप खबर को टिक करोगे, ठीक है। अब आपको इसमें जुमला समझ आ गया। अब फेलिया जुमले में ये तरकीब नहवी भी इसी तरह होती है कि पहला मुस्नद इलाय मुस्नद फेल नाकिस, या लिखोगे मुब्तदा खबर और फेल नाकिस। अब फेलिया जुमले पे आते हैं। फेलिया जुमले में यहाँ पे अहमद आपका, फेलिया जुमले में दो किस्म के जुमले होते हैं। इसमें एक में दो लफ्ज होते हैं और एक में किसी चीज पे काम भी साथ हो रहा होता है। जैसे अली ने क्रिकेट खेली, अली ने काम किया, क्रिकेट खेलने का काम किया है। यहाँ पे अली सिर्फ भागा है, तो इस वाले जुमले में ये कहलाएगा मुस्नद इलाय और ये कहलाएगा मुस्नद, ठीक है। अब ये कहलाएगा इसम और ये कहलाएगा फेल, ये कहलाएगा फाइल, ठीक है। ये फेल ताम भी हो सकता है, फेल भी हो सकता है, इसको मैं फेल ताम भी कर लिख सकती हूँ। इस फेलिया जुमले में अहमद जो नाम होता है वो मुस्नद इलाय कहलाता है और वो हमेशा इसम होता है। ये जो दूसरा मुस्नद होता है उसका दूसरा नाम फेल या फेल ताम होता है। तो जुमला फेलिया की हमने पढ़ा था, ऐसा जुमला जिसमें मुस्नद इलाय इसम और मुस्नद, ये वाला मुस्नद फेल हो तो वो फेलिया जुमला कहलाता है, ठीक है। ये बात समझ आएगी। अब फेलिया जुमले में अहमद क्या है, ऑप्शन में मुस्नद इलाय आएगा, ऑप्शन में इसम भी आ सकता है और ऑप्शन में फाइल भी आ सकता है। जुमला फेलिया में भागा क्या है, मुस्नद भी हो सकता है और फेल ताम भी हो सकता है। तो इस हिसाब से देखिएगा कौन सी आपने ऑप्शन टिक करनी है। अब अली ने क्रिकेट खेली, यहां थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। अली फाइल, इसम, मुस्नद इलाय। क्रिकेट मफूल जिस पे काम हो रहा था, मफूल का मतलब होता है जिस पे काम हो रहा है, और खेली का मतलब फेल ताम या सिंपल फेल भी हो सकता है। अब हम एमसीक्यूज पे आते हैं तो आपको आसानी से अंदाज हो जाएगा कि एमसीक्यूज इनके मुताबिक कैसे है। अगर आपको ये चीजें समझ आ गई हैं तो इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इनको लिख लीजिए किसी जगह पे, तो आपको बार बार सुनिए तो आपको समझ आएगी मैंने क्या फर्क बताया है। शुरू करते हैं। उर्दू में हर जुमले के कितने हिस्से होते हैं? दो हिस्से होते हैं। कौन कौन से? मुस्नद इलाय और मुस्नद। तो इसका दो आंसर है, याद रखिएगा। दो हिस्से होते हैं, मुस्नद इलाय और मुस्नद। और ये भी याद रखिएगा इन दोनों के आपस के तल्लुक को असनाद कहते हैं। अगला है ऐसा जुमला जिसमें मुस्नद और मुस्नद इलाय दोनों इसम हो, इसमें जुमला कहलाता है। जैसे अली लायक है, अली भी इसम है और लायक भी इसम सिफ्त यानी इसम के तौर पर इस्तेमाल होता है, इसलिए ये जुमला इसमिया है। जुमला इसमिया में मुस्नद इलाय को क्या कहते हैं? मुब्तदा कहते हैं। इसमें जुमले में मुस्नद इलाय को मुब्तदा कहते हैं और इसम भी कहते हैं। जुमला फेलिया के मुस्नद को क्या कहते हैं? फेल कहते हैं। जैसे अली भागा, तो इसका अली जो है वो मुस्नद इलाय है और भागा फेल है यानी मुस्नद है।
اور اس کے بعد تشبیہ کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ 5 ہوتے ہیں: مشبہ، مشبہ بے، غرض تشبیہ، وجہ تشبیہ اور حرف تشبیہ۔ تشبیہ میں مشبہ اور مشبہ بے کو کیا کہتے ہیں؟ طرفین تشبیہ، کیونکہ ہم نے مشبہ اور مشبہ بے کو آپس میں ملایا ہے۔ جیسے وہ علی لومڑی کی طرح چلاک ہے، تو علی کو لومڑی سے ملایا، لومڑی کو علی سے ملایا ہے، اس لیے دونوں آپس میں طرفین تشبیہ، یعنی دونوں طرف کو یہ آسانی ان کے ساتھ ملا دیا گیا ہے۔ یاد اسی طرح اگر آپ اگلا ہے قواعد کی روح سے استارہ کس چیز کا ذکر نہیں ہوتا ہے؟ استارہ کے جملے میں مستعارلہ نہیں ہوتا۔ جیسے ماں نے کہا میرا چاند آ گیا، تو اس میں مستعارلہ جو بیٹا جس کو چاند کہا گیا، بیٹے کا ذکر اس میں موجود نہیں ہے، جملے میں مستعارلہ نہیں ہے، بلکہ جملے میں چاند جو استار لیا گیا ہے وہ ہے مستعار منع۔ یہ میں نے پیچھے سمجھایا، اس کو غور سے دیکھیے گا۔ اگلا ہے کہ مندرجہ ذیل میں سے کس کے لغوی معنی ادھار لینا؟ تو استارہ کے لغوی معنی ہوتے ادھار لینا۔ بچہ شیر کی طرح بہادر ہے، یہ تشبیہ کی مثال ہے کیونکہ اس میں کی طرح کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ کنایا کے لغوی معنی ہوتی ہیں چھپی ہوئی بات یا پوشیدہ بات یا مخفی بات، ان میں سے کوئی بھی ورڈ استعمال ہو سکتا ہے۔ ہم آواز الفاظ کو کیا کہتے ہیں؟ قافیہ کہتے ہیں، جن کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے، دوا، دعا، یہ چیزیں۔ کس پرائے بیان کے جملے میں ابہام یعنی شک، حسن یعنی خوبصورتی، سیاست، خیال اور جذبے بھی ہوتے ہیں، اور وہ ہوتا ہے ادبی بیان، یعنی لٹریچر میں، ناول میں، افسانہ میں، ڈرامہ میں یہ خیالات اس طرح کا لکھے جاتے ہیں۔ نہ قانونی زبان میں ہوتے ہیں، نہ اخباری زبان میں ہوتے ہیں، نہ دفتر میں یہ زبان استعمال ہوتی ہے۔ شکیل ناک پر کیا نہیں بیٹھنے دیتا؟ مکھی نہیں بیٹھنے دیتا۔ کل کہہ کر جز مراد لینا، یہ ایک مجاز مرسل کی 6 مثالوں میں سے ایک مثال ہے، جس میں کہا گیا ہو کہ مسبب کہہ کر مسبب، مسبب کہہ کر سبب، کل کہہ کر جز، جز کہہ کر کل، ظرف کہہ کر مظروف اور مظروف کہہ کر کل ظرف مراد لینا، یہ ساری مجاز مرسل کی مثالیں ہیں، حالتیں ہیں۔ غیر مردف غزل ایسی غزل کو کہتے ہیں جس کے ردیف نہ ہو، اور ایسی غزل جس میں ردیف ہو وہ مردف غزل کہلاتی ہے۔ یاد سمجھ آئیے آپ کو کہ ایسی غزل جس میں ردیف نہ ہو وہ غیر مردف غزل کہلاتی ہے، اور ایسی غزل جس میں ردیف ہو وہ مردف غزل کہلاتی ہے۔ تو یہاں پہ آپشن آپ کا ایسی غزل جس میں ردیف نہ ہو وہ غیر مردف غزل ایسی غزل کہتے ہیں جس میں ردیف نہ ہو۔ اگلا ہے آپ کا ایسی نظم جس کے ہر بند میں 6 مصرے ہوں وہ مسدس کہلاتی ہے، اور ایسی نظم جس کے ہر بند میں 5 مصرے وہ مخمس کہلائے گی۔ ایسی نظم کو کیا کہتے ہیں؟ جس میں واقعہ کربلا کے موضوع کو بنایا گیا ہو، اور وہ ہوتا ہے مرثیہ۔ مرثیہ ویسے بھی کہتے ہیں مرے ہوئے انسان کی شان میں کہے گئے اشعار۔ کس صنف سخن میں ہر شعر الگ موضوع ہوتا ہے؟ غزل میں۔ غزل کا ہر شعر پڑھو تو اس کا علیحدہ علیحدہ ٹاپک ہوتا ہے، علیحدہ موضوع ہوتا ہے، اور اس میں بات مکمل ہو جاتی ہے۔ برف کی طرح ٹھنڈا پانی، اس میں کی طرح کا لفظ استعمال ہوا ہے، تو صاف لگ رہا ہے کہ یہ تشبیہ کی نشانی ہے۔ کس شعر کی آمد ہے کہ رنگ کانپ رہا ہے؟ شعر آپ کو استارہ لیا گیا ہے، کسی خاص بندے کے لیے استارہ استعمال ہوا ہے شعر، اور وہ خاص بندہ کیا؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے لیے ان کا نام یہاں موجود نہیں ہے، ان کی جگہ ہم نے شعر کہا ہے، تو یہ شعر استارہ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ جملہ اس میں کے کتنے اجزاء ہوتے ہیں؟ 3 اجزاء ہوتے ہیں: مسند الیہ، مسند اور فعل ناقص۔ ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا، اسمیہ کے 3 ارکان ہوتے ہیں اس میں جملے کے: مسند الیہ، مسند اور فعل ناقص۔ ابھی میں نے پیچھے آپ کو بتایا تھا، تو آپ کو ویڈیو اچھی طرح سننی ہے پوری کی پوری، تاکہ آپ کو پچھلا حصہ بھی سمجھ آ سکے یہ کیسے حل کیا گیا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اگر آپ یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی وجہ نہیں کہ آپ کو MCQs کوئی بھی کسی بھی قسم کا آ جائے کو آپ کو حل کرنے میں مشکل پیش نہیں آئے گی۔ اگلا ہے علی بہادر ہے، اس میں جملے میں قواعد کی روح سے علی کیا ہے؟ علی مبتدا ہے، کیونکہ اس میں جملے میں مسند الیہ کو مبتدا بھی کہتے ہیں، اور مسند الیہ یہاں پہ علی ہے اور یہ مبتدا بھی کہلائے گا۔ اس کے بعد ہے جس نے میں نے خط لکھا یا علی نے خط لکھا، اس میں جو ہے نا آپ اس کو اسکرین شاٹ لے کے دیکھیے گا تو آپ کو آسانی سے نظر آئے گا۔ اس میں لکھا کیا؟ لکھا فعل ہے۔ پھر مخمس میں کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 5 مصرے ہوتے ہیں۔ مندرجہ ذیل جملہ معترضہ کی نشاندہی کریں، جو ایسا جملہ جس کے جو طنز یا وضاحت کے لیے بولا جائے وہ جملہ معترضہ کہلاتا ہے۔ اس میں جو ہمیشہ جملہ معترضہ کی نشانی ہے کہ نام کے بعد اس کی ایکسپلینیشن یا کوئی چیز اس کی بریکٹ میں ہوگی تو جملہ معترضہ ہوگا۔ ہارڈ ویئر کمپیوٹر کا دماغ اور سافٹ ویئر اس کا جو ہے نا ذہن سمجھا جاتا ہے، یہ ٹیکنیکل بیان ہے، تکنیکی بیان ہے۔ یہ لینگویج میں بائیو، فزکس، کیمسٹری
ان چیزوں میں جو استعمال ہوتی ہیں زبانیں، وہ تکنیکی بیان کہلاتے ہیں. نہ یہ دفتر میں لفظ استعمال ہوتے ہیں، نہ یہ قانون کی زبان کے الفاظ ہیں، اور نہ یہ ادب کی زبان کے الفاظ ہیں. ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے درد کی دوا کرے، کہ اس میں ہوا دوا آپس میں کافی ہیں، ایک آواز آ رہی ہے. اس کے بعد اشعار میں کافیہ کے بعد دہرائے جانے والے، یعنی بار بار دہرائے جانے والے الفاظ ردیف کہلاتے ہیں. اس کے بعد ہے غزل کا کوئی شعر جس میں غزل کا آخری شعر جس میں